बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 4 शेयर करनी है, इंतहाई अहम स्टोरीज़ हैं। कल इस्लामी नज़रियाती कौंसल ने एक बहुत बड़ा यू टर्न लिया, इस पर बात करेंगे। ये यू टर्न कौन सा लिया है, इस पे बात करेंगे। और ट्रंप साहब को, ट्रंप बहादुर को मसला क्या है, ये लंदन के मेयर सादिक खान से। अब तो खैर सादिक खान का एक करारा जवाब भी आ गया है, वो भी आपको सुनवाएंगे। और इस पे भी बात करेंगे जस्टिस जमाल मंदुखेल का, यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 6 रुकनी बेंच का 4-2 की अक्सरियत से एक ऐसा फैसला आया है जो लोग कह रहे हैं बहुत सारी चीज़ों पर असरअंदाज हो सकता है। ये फ़ैसला क्या है, और क्या ये जो ब्रिगेडियर और कर्नल गवाही देने गए थे तोशाखाना 2 केस में इमरान खान के हक में गवाही दे आए हैं, इस पर भी बात करेंगे। बस जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे, आपको पूछना न पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट लग रहे हैं, अल्लाह के करम और आपके ताउन से लग रहे हैं। आप ऐसे इलाकों में अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए कम अज़ कम एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगवाएं कि जहां लोग जोड़ों का पानी पीने पर मजबूर हैं। आइए जनाब, मैं सबसे पहले आ जाता हूं ये इस्लामी नज़रियाती कौंसल पर। माशाअल्लाह, कल एक प्रेस रिलीज़ आई इस्लामी नज़रियाती कौंसल की जानिब से, यानी 24 तारीख को। और इस प्रेस रिलीज़ में बहुत सारे कुछ और फैसले भी जो है ना किए गए। और ऊपर लिखा गया कि इस्लामी नज़रियाती कौंसल ने 243वें इजलास में मोरखा 24 सितंबर 2025 में हस्बे झेल फैसले किए। अच्छा, उसमें एक फ़ैसला ये भी था, बहुत सारे हैं, कोई 6-7-8 फैसले हैं। एक चौथे नंबर पे फैसला है, उसमें लिखा है कि कौंसल ने रकम निकालने पर, ठीक हो गया ना, मुंतकिल करने पर लगने वाले, यानी बैंकों से, ठीक है ना, ये एटीएम से निकालने पर या मुंतकिल करने पर लगने वाले विद होल्डिंग टैक्स को ज़्यादती करार देते हुए गैर शरई करार दिया है। आप समझ आ गई कि अगर जो आप बैंक से पैसे निकलवाते हैं या एटीएम से निकालते हैं और उस रकम पे जो विद होल्डिंग टैक्स लग जाता है, और फिर भी वो फाइलर का अलग और नॉन फाइलर का अलग होता है, तो फिर इस्लामी नज़रियाती कौंसल ने कहा कि ये शरई तौर पर हराम है, ये गैर शरई काम है। आप पैसे निकलवाएं या पैसे भेजें, उस पर टैक्स लगाएं, ये बहुत ज़्यादती है और ये गैर शरई। अब उसके ये तकरीबन कोई 4-1 बजे ये एलामिया आया और 7 बजे फिर यू टर्न आ गया। और यू टर्न क्या आया, फिर ख़बर आई तसीनामा, इस्लामी नज़रियाती कौंसल का तसीनामा आ गया। इस्लामी नज़रियाती कौंसल के आज के इजलास के हवाले से ये तासुर सामने आया कि कौंसल ने विद होल्डिंग टैक्स के बारे में हतमी राय कायम कर ली है, जबकि हकीकतन चंद अरकान ने इस पर इब्तदाई बहस की और जिसमें अरकान की आरा मुख्तलिफ थीं। अरकान ने इस पर अगले इजलास में माहिरीन से मुशावरत करने का कहा। चुनाचे फैसला हुआ था कि कौंसल के आमदा इजलास में इस पर सैर हासिल बहस की जाएगी और मुतलका माहिरीन से राय ली जाएगी। अब आप अंदाज़ा की ज़ेर बहस मसले पर कौंसल का कोई फ़ैसला नहीं हुआ। आज की प्रेस रिलीज़ में ये तसी शामिल कर ली जाए। माशाअल्लाह, अब ये तो उलमाए कराम हैं। कौंसल का की बाकायदा प्रेस रिलीज़ आ गई, ऊपर लिखा है कि आज हमने ये फ़ैसले किए हैं। और फिर उसके बाद वो एफबीआर ने भी कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, कहीं और से भी स्क्रू टाइट हुए होंगे कि ये क्या आपने वो कर रहे हो कि रकम निकालने या जमा करने पर विद होल्डिंग टैक्स, तुम इनमें क्यों घुस रहे हो। और फिर उसके बाद जनाब वही हुआ, 3 घंटों के अंदर अंदर ऐसा यू टर्न लिया गया कि ये भी कहा गया कि हमने तो कोई फ़ैसला किया ही नहीं है, और चंद घंटे पहले वो फैसला सामने आ चुका था। और ये नहीं है कि भाई उसमें कोई राय हो या इस तरह से पॉइंट्स लिखे होते, उसके ऊपर बाकायदा लिखा हुआ है कि हमने आज ये वाले फ़ैसले किए हैं। ये उलमाए कराम और ये मुफ्तियान उज़ाम हैं। माशाअल्लाह, ट्रंप साहब को क्या प्रॉब्लम है। ये ट्रंप साहब, जो ट्रंप बहादुर हैं, उनको लंदन के मेयर से क्या प्रॉब्लम। वो लंदन में आए
اور ان کے UK میں ایک تقریب میں کوئی اسٹیٹ بینکویٹ میں ایک ان کے اعزاز میں کوئی تقریب ہو رہی تھی. انہوں نے کہا کہ جی میں نے ریکویسٹ کی UK کے حکام کو کہ آپ اس تقریب میں لندن کے میئر کو نہ بلائیں. آپ چھوٹا پن تو دیکھیں. اچھا اس سے بڑھ کر دیکھیں، یہ صاحب وہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں خطاب کر رہے ہیں، وہ ادھر پڑ گئے لندن کے میئر پہ کہ یہ تو بڑا خراب میئر ہے، یہ تو لندن تو بہت خراب شہر ہو گیا ہے، یہ تو یہ ہو گیا. اور ساتھ ایک بونگی ماری، اور وہ بونگی یہ ماری کہ لندن کا میئر شریعت نافذ کرنا چاہتا ہے. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ لندن کے میئر کے پاس کون سے اختیارات ہیں کہ وہ وہاں لندن میں شریعت نافذ کریں؟ یہ وہ اتنے، اب آپ گراوٹ کا لیول دیکھیں. اس نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں اجلاس سے خطاب میں، اتنا اہم اجلاس ہوتا ہے، اس خطاب سے بھی لندن کے میئر کے پیچھے پڑ گئے. وہ باقیوں کے پیچھے تو پڑے ہی پڑے، وہ ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے ہیں یہ، لیکن لندن کے میئر کے پیچھے پڑ گیا. اور اب لندن کے میئر کا بھی جواب آ گیا. انہوں نے کہا بھئی یہ تو اسلام دشمن ہے، اور میں اگر یہ برا میئر ہوں تو پھر اتنے سارے امریکن لندن کیوں آ رہے ہیں؟ میرے پاس ڈیٹا موجود ہے. اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ نسل پرست آدمی ہے، یہ جنس پرست آدمی ہے، یہ عورتوں کے خلاف ہے، یہ اسلام دشمنی ہے، اسلام دشمنی ہے ٹرمپ کی، اور اسلام دشمن آدمی ہے. یہ لندن کے میئر صادق خان صاحب نے اس کو کرارا جواب دیا ہے. وہ بیچارہ چپ رہا. اس نے یہاں آ کے کہا میں نے منع کیا تھا اس کو وہاں نہیں بلائیں. اب اقوام متحدہ تک آپ کسی کے پیچھے پڑ جائیں اور اللہ واسطے کا بیر ہو آپ کو، اور اس طریقے سے آپ بات کریں، پھر تو اسے بات کرنی پڑے گی نا. پھر تو اسے کہنا پڑے گا کہ یہ اسلام دشمن ہے. یہ کون؟ یہ اس سے پہلے چائنا نے بھی کہا کہ یہ جو غزہ میں نسل کشی ہو رہی ہے اس میں ٹرمپ برابر کا شریک ہے. میں تو حیران ہوں. ماشاءاللہ ہمارے 6 ملکوں کے، پتہ نہیں 6 تھے یہ جتنے تھے، اس میں ہمارے وزیر اعظم صاحب بھی تھے، اسلامی ملکوں کے، عرب ملکوں کے سربراہ، وہ ٹرمپ سے ملاقات کے لیے گئے کہ آپ اسرائیل کو لگام ڈالو. یہ وہی والی بات ہے کہ میر کیا سادے ہیں. بیمار ہوئے جن کے سبب اسی عطار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں، اسی عطار کے لڑکے سے دوا لیتے ہیں. اب لونڈے ایک غلط غلام ہے. اب اس میں جو ہے نا، اب بات یہ ہے کہ آپ اس بندے کے پاس اسرائیل کو، نیتن یاہو کو لگام ڈالنے کے لیے گئے ہیں، یا ڈلوانے کے لیے، کہ جس نے سیکیورٹی کونسل میں 6 دفعہ اسرائیل کے حق میں ویٹو کیا. ابھی ٹھیک ہو گیا نا، ابھی کچھ ہی عرصے میں 6 دفعہ اسرائیل کے حق میں ویٹو کیا. جنگ بندی کے خلاف ویٹو کیا غزہ میں. اس ٹرمپ کے پاس جا کے اکڑوں بیٹھ جانا، اللہ کا نام ہے آپ نیتن یاہو کو لگام ڈالو، یہ احمقوں کی جنت میں رہنے کے برابر ہے اور مترادف ہے. آ جائیے بھائی، خان صاحب نے کیا کہہ دیا. خان صاحب نے ہائے ہائے بڑی بڑی باتیں کر دیں. اب دیکھتے ہیں کہ بھائی خان صاحب نے کیا باتیں کیا کی، اور کیا یہ ایسے ہی ہے اور سچ ہے. مجھے بار بار، خان صاحب کہتے ہیں کہ مجھے بار بار ڈیل آفر ہوئی اور کہا گیا کہ ملک چھوڑ کر چلا جاؤں یا خاموش ہو جاؤں، تو میرے کیسز ختم کر دیے جائیں گے. ٹھیک ہوگی یہ بات؟ ٹھیک ہے. جس کی جو بات ٹھیک ہے اس کی وہ بات ٹھیک کہوں گا. کیوں؟ کیونکہ حکومت کے وزراء ٹی وی پہ آ کے کہہ چکے ہیں بہت ہی واضح الفاظ میں کہ ہم نے ڈیل آفر کی تھی. اور برطانیہ کی جو یہاں پر سفیر ہیں انہوں نے کردار ادا کیا، اور پھر اس کے بعد ایون برطانیہ جانے کے لیے بھی ٹھیک ہو گیا. پھر وہ کہتے ہیں ہم نے اس کے بعد جب خان صاحب نہیں مانے، معافی نہیں مانگی انہوں نے 9 مئی کے کیسز پر، تو پھر ہم نے انہیں کہا کہ چلے آپ سعودی عرب چلے جائیں. وہاں وہ جانا نہیں چاہتے تھے. تو اس کا مطلب یہ تو بات ٹھیک ہے کہ ڈیل تو آفر ہوئی ہے، اور باہر چھوڑ کر چلے جانے اور خاموش رہنے کا بھی، بنگالہ بیٹھ جاؤ، زمان پارک بیٹھ جاؤ، پشاور بیٹھ جاؤ، جدھر بیٹھ جاؤ. ٹھیک ہو گیا، میرے کیسز ختم کر دیے جائیں گے. لیکن پہلے دن سے میرا موقف ہے کہ میں ان مقدمات کا سامنا عدالتوں میں کروں گا، عدالتوں میں کر کے ہی باہر آؤں گا، کسی ڈیل کے نتیجے میں ہرگز نہیں. اس لیے مجھ پر
بے بنیاد 300 مقدمات بنائے گئے ہیں۔ اب یہ بے بنیاد ہیں یا اس کے پیچھے کچھ ہے، اس کا پتہ چل جائے گا۔ کوئی بھی اور شخص ہوتا تو ان مقدمات کا سامنا نہیں کر پاتا، لیکن میں جانتا ہوں کہ میں بے گناہ ہوں اور حق پر ہوں۔ اب ظاہر ہے جب خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں تو ان کے پیروکار جو ووٹرز ہیں، سپورٹرز ہیں، وہ تو ان کو پیر کا درجہ دیتے ہیں، اس سے بھی بڑھ کے، تو وہ تو پھر آنکھیں بند کر کے اس پہ یقین کریں گے۔ اب توشہ خانہ کا، اب خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب توشہ خانہ یعنی توشہ خانہ 2 کی طرف ان کا اشارہ ہے، کہ جھوٹا کیس بھی مکمل طور پر زمیں بوس ہو چکا ہے۔ پراسیکیوشن کی جانب سے پیش کیے گئے گواہان بریگیڈیئر محمد احمد اور کرنل ریحان نے اقرار کیا ہے کہ توشہ خانہ کے تحفے میرے گھر نہیں گئے بلکہ توشہ خانہ میں جمع کروائے گئے اور ان کے کاغذات مکمل ہیں۔ اب خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں، خبروں میں کچھ 2-4 روز پہلے یہ آیا تھا کہ انہوں نے تو کہا ہے کہ جی ہم نے جمع نہیں کروائے ان کے کہنے پہ۔ اب حقیقت کیا ہے اس کا تو لگ پتہ جائے گا نا اسی فیصلے میں بھی، کیونکہ اس کا بیان تو ساتھ لگا ہوتا ہے۔ اب اس مقدمے میں 1 دن میں بریت ہو جانی چاہیے، خصوصی طور پر بشرا بیگم کی ضمانت تو ہو جانی چاہیے کیونکہ وہ خاتون ہیں اور اس کیس میں ان پر ایڈنگ اینڈ ایبیٹنگ کا جھوٹا الزام ہے۔ سر یہ بہت ساروں پر ایڈنگ اینڈ ایبیٹنگ کی جھوٹے الزام لگاتے رہے، مجھے نہیں پتا کہ آپ نے اب کو سبق سیکھا ہے یا نہیں سیکھا، لیکن یہ جھوٹے الزامات لگتے رہے۔ یہی نواز شریف کو سزا دی گئی، اسی ہائی کورٹ نے پھر بری بھی کر دیا، پھر وہ جب سزا دی گئی پھر اس سزا میں یہ ہوا کہ جی ساتھ کے جی مریم نواز کو کیوں دی گئی، جی اس نے نواز شریف کا ساتھ دیا ہے، اور ساتھ کیپٹن صفدر کو انہوں نے کہا جی اس نے مریم نواز کا ساتھ دیا۔ تو یہ لطیفے پہلے بھی ہوتے رہے ہیں۔ خان صاحب کہتے ہیں مجھے معلوم ہے کہ 26ویں ترمیم والی عدالتیں اوپر سے لکھے لکھائے فیصلے ہی سناتی ہیں، بہت سخت الفاظ کہہ رہے ہیں، جو قانون کے مطابق نہیں عاصم لا کے مطابق ہوتے ہیں۔ ترتیب بھی یوں رکھی جائے گی کہ پہلے توشہ خانہ 2 میں سزا سنائی جائے گی، پھر القادر میں ضمانت کا فیصلہ آئے گا۔ یہی اسکرپٹ ہے، اور عدلیہ فی الحال قانون کی بجائے اسکرپٹ پر ہی چل رہی ہے۔ اچھا آپ مجھے بتائیں نا، خان صاحب کو یہ ملکہ حاصل ہے کہ یہ ایڈوانس میں بہت ساری چیزیں بتا جاتے ہیں اور وہ پریمپٹ کرتے ہیں یا پریڈکشن کرتے ہیں، اور اگر کل کو یہی پریڈکشن ویسے ہی چلتی ہے تو پھر سارے کہیں گے تحریک انصاف کے دیکھا خان صاحب نے تو یہ پہلے بتا دیا تھا۔ یہی ان کی کامیابی ہے اور یہی ان کا، وہ کہتے ہیں اسکرپٹ کے مطابق چل رہی ہیں، فیصلے اوپر سے لکھے لکھائے آ رہے ہیں۔ اب انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ یہ توشہ خانہ 2 میں پہلے مجھے سزا سنائی جائے گی اور پھر بعد میں یہ جو 190 ملین پاؤنڈ ہے اس میں ضمانت دی جائے گی، تاکہ اس کی ضمانت تو ملے لیکن میں باہر نہ آ سکوں، کیونکہ مجھے توشہ خانہ 2 میں آلریڈی سزا۔ پھر اس کے بعد وہ یہی فارمولہ ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے اسی طرح سے اندر رکھنے کا یہ پلان ہے۔ اب سمجھ آ گئی آپ کو۔ اب ایک فیصلہ آیا ہے کل، جسٹس جمال مندوخیل نے یہ فیصلہ لکھا اور 4-2 کی اکثریت سے 6 رکنی بینچ تھا آئینی، اور اس فیصلہ یہ خیر میں اس کا آپ کو کرکس بتائے دیتا ہوں، یہ ہے کہ کوئی بھی ہائی کورٹ کا جج ہو یا سپریم کورٹ کا جج ہو، ساتھ ہی وہ ججوں کے بارے میں وہ کسی قسم کا فیصلہ نہیں دے سکتا اور کسی قسم کا کیس نہیں سن سکتا، کیونکہ اگر وہ اس طرح سے ہو تو پھر جج آزاد نہیں ہوگا، جج پر پریشر آئے گا اس طرح سے، اور جج آزادانہ فیصلے نہیں کر پائیں گے۔ ٹھیک، اب یہ ایک اس طرح کا فیصلہ ہے کہ اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو جی یہ فیصلہ تو اصل میں ہوا منصور علی شاہ صاحب کے خلاف یا پھر وہ جسٹس عقیل عباسی کے خلاف، لیکن اس کا فیصلہ جسٹس جہانگیری کو بھی اس کا فائدہ ملے گا۔ اب اس میں دیکھتے ہیں کہ ملتا ہے یا نہیں ملتا۔ کہ منصور علی شاہ صاحب کے خلاف کیسے؟ تو منصور علی شاہ صاحب کے خلاف ایسے کہ وہ آپ کو پتہ ہے اچھی طرح سے کہ بہت سارے وہ خطوط بھی لکھتے رہتے ہیں، ان کو یہ ابھی کچھ عرصہ پہلے منصور علی شاہ صاحب اور عقیل عباسی صاحب کے پاس ایک کیس تھا، چلتا ہوا کیس ان سے واپس لے لیا گیا کیونکہ انہوں نے کچھ ریمارکس دیے تھے، اور جب واپس لے لیا گیا تو پھر انہوں نے وہ سپریم کورٹ کے رجسٹرار تھے یا ایڈیشنل رجسٹرار تھے نظر عباس،
उनको बुलाया, तो फिर उनको तौहीन अदालत का जब नोटिस मिला तो जस्टिस शाहजहाँ अफरीदी ने उनको फारिग कर दिया रजिस्ट्रार को। फिर उसके बाद उन्होंने कहा, ये जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस शकील अब्बासी, उन्होंने कहा कि जी आप तौहीन अदालत के नोटिस उन्होंने याह्या अफरीदी साहब को भी दे दिए और भी बहुत सारे साथी जजों को दे दिए। तो ये तो मामला बड़ा गड़बड़ हो गया। और फिर इसी वजह से लोग कह रहे हैं कि मुबैना तौर पर ये जो 6 रुकनी बेंच का फ़ैसला 4-2 से आया, इसमें ये हुआ कि भाई साथी जज दूसरे जजों के बारे में फैसले नहीं कर सकते। इसमें असल तो मामला ये है कि वो मंसूर अली शाह साहब और अकील अब्बासी साहब के बारे में, लेकिन अब यही अप्लाई होगा जस्टिस जहांगीरी के केस पर। मामलात बड़े दिलचस्प हो गए हैं। अच्छा, जस्टिस जहांगीरी का केस, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की वो मुबैना फेक डिग्री वाला, उस केस उस पर सिंध हाई कोर्ट ने स्टे दिया हुआ था। आज वो केस जो कि 30 को था, 30 की बजाय पहले मुकर्रर कर दिया गया 25 को। आज जस्टिस जहांगीरी साहब सुना है कि वो सिंध हाई कोर्ट भी जा रहे हैं, और वो अगर स्टे ख़त्म हो जाता है तो फिर तो कराची यूनिवर्सिटी उसको वो एक मौका मिल जाएगा कि वो उस डिग्री के बारे में बताए। अच्छा, फिर साथ ये भी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये केस चल रहा है और मुआवनीन भी मुकर्रर हो गए हैं, लेकिन कहा जा रहा है कि किसी जज के बारे में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ही फैसला करती है। अब अगर उधर से स्टे ख़त्म हो जाता है तो और आ जाता है मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, और आजकल कहा जा रहा है कि उसकी जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो स्टेट के हक़ में है, तो इस वजह से वो अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में आता है और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ही फारिग कर देती है जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब को, तो फिर तो इसका मतलब ये तो ना हुआ ना कि कोई हाई कोर्ट ने या सुप्रीम कोर्ट ने तो उन्हें कोई फारिग नहीं किया ना। वो तो वही जजों का जो फारिग करने का इदारा है, जजों के मुस्तकबिल के उनकी फेट के बारे में जो फ़ैसला करने का जो मजाज इदारा है, जो कानूनी आइनी इदारा है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल, उसी में जाएगा ना केस, और उसमें जाता है और उसको वहाँ से फारिग किया जाता है। तो फिर तो अब बात यह है कि जस्टिस जहांगीरी साहब की जो डिग्री है वो अगर फेक है तो जस्टिस जहांगीरी साहब को हिम्मत करनी चाहिए, सामने आए बताएं कि जी ये डिग्री, और अगर फेक नहीं है तो फिर भी चैलेंज करें कि उनको पता हो कि भैया डिग्री फेक नहीं है, आप साबित करो। ये बात है। हाँ, अलबत्ता ये बात सही है कि हम उस वक़्त फ़ेक डिग्रियां सामने लाते हैं, ये हमारा वतीरा है शुरू ही से, कि जब कोई हमारी बात नहीं मानता, यानी उस डिग्री की अगर वो डिग्री फ़ेक है तो हमने उसे बारगेनिंग चिप के तौर पे इस्तेमाल करना है, हमने उसे ब्लैक मेलिंग टूल के तौर पे इस्तेमाल करना है, और कहना है कि आप हमारी ये बात मानोगे तो ठीक है, फिर आपकी डिग्री फ़ेक है या आप सब कुछ ही फ़ेक हो तो खैर है, आप फिर बिल्कुल जेन्युइन हो। लेकिन अगर आप ये नहीं मानोगे तो फिर आपकी फेक डिग्री वाला केस चलेगा। ये मैं समझता हूँ मुबैना तौर पर बददियानती है। लेकिन साथ ये भी है कि जज साहब जितने खामोश हैं इस डिग्री वाले केस पे, अब मुझे बाद यूँ नज़र में लगता है कि वहाँ भी दाल में कुछ काला है। देखते हैं उनके साथ अब होता क्या है।